میکنی و جان من رو میخور تو رانه میخور رو خدا من چی کدم اونم برم میکشینه بادر ایمان اول کشتی به خاطر ازی نمیدی. At least 25 people have been killed in a terror attack on a Gurdwara in Kabul. خانم من دختره که خورده من نازدانه من مرا پدر پدر صدا کده جان دار 2020 جیڑی ایک کہانی بڑی خطرناک جیڑی بہت ایک کوڑی کہانی ہے تکھی ہے جی میں ویکھیا میں گل کردا مینوں اے لگدا میرے سامنے ہن او عملہ پھر ہونا ہے میں اپنی ڈیڈی کی لاڈلی تھی وہ مجھے ہمیشہ اپنی بیٹا نہیں بیٹی نہیں بلکہ بیٹا سمجھتے تھے انہوں نے میری ہر خواہش پوری کی وہ کسی نہ کسی طریقے سے مجھے اسکول بھیج کر پڑھانا چاہتے تھے میرے پاپا نے جو کچھ اسے کرنا تھا میرے لیے بہت کر چکے لیکن جو میں کرنا چاہتی جو میں بننا چاہتی تھی اپنے پاپا کے جیتے جی نہیں بن سکی افغانستان نو چھڑنا ساڈا کوئی دلوں دی خواہش نہیں سی کہ سانو افغانستان چھڑنا ہے ساڈی مجبوری سی افغانستان چھڑنا کیونکہ ساڈا رہنا اتھے بہت مشکل ہو گیا سی گا طالبان آ گئے سی گئے تے طالبان نے ٹیک اوور کر لیا سی گا لے چلے ادھا افغانستان تے ساڈا رہنا اتھے بہت مشکل ہو گیا سی کیونکہ وہ سانو کنورٹ کرتے سی مسلم چ کہ تو تانو کنورٹ ہونا پے گا تے اسی کنورٹ نہیں ہوواں گے ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੀਆਂ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਔਰ ਮੇਰੀ ਕੰਟਰੀ ਇਤਨੋ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ